क्या सो रहे हो भाई, उठो हुसैन उठो, फुर्सत को सहन भाई, इस्लाम को जगा कर। क्या सो रहे हो भाई, सुबह गोरी माँ क्या हुआ, सकीना को बच्चे क्यों आ गया, सकी बच्चे क्यों आ गया, क्यों ये खामोश हो गई आखर, किसने क्या कह दिया, किसने क्या कह दिया, क्या खबर इसको क्या हुआ बेटा, देखो आगे जरा, जिस्म है सदना साजद है, क्या हुआ है खुदा, सकी क्या हुआ है, ना शिकायत अब तमाचों की, नारसन का गिला, नारसन का गिला, हाय गुर्बत में छी न कर मुझे, सुमरे लाए का
Oh,
लज्जा देना तवा गए बचे तो नाम वरना हमेशा वो बोली सब रहेंगे सलामत हम कहाँ मानेगा खुदा न करे मानेगा खुदा अल्लाह
خوشنودی مظلوم کربلا بلندتر صلوات، ارواح مومنین و مومنات کے لیے سورہ فاتحہ. ائمہ محترم و شہداء کربلا فاتحہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سید الاولین والآخرین شفیع المذنبین عبد القاسم محمد الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. مبارك من قال الله تعالى وتبارك في القرآن الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صلوات الله عليه وسلم. گفتگو انسان کے متعلق تھی. میں نے کل اس آیہ کریمہ کو سرمان کلام قرار دیا تھا، اس کا یہ بھی پہلو ہے کہ ہم نے انسان کو ایسے نے تقویم بنایا، الذی احسن کل شیء خلقہ، ہر چیز جو ہم نے عالم امکان میں بنائی وہ حسین تھی. لقد خلقت الانسان فی احسن تقویم، من ان تمام حسینوں میں اگر کوئی مخلوق ہے تو وہ انسان ہے. ثم رددناه اسفل سافلین، پھر یہ بار کمال سے پھسلا تو گرتے گرتے وہاں پہنچا جہاں تنزل کی ساری سرحد تمام ہو چکی تھی. لیکن اگر یہ انسان وابستہ دولت ایمان بن جائے تو پھر ہم اس کو اجر دیں گے. ایک ایسا ریوارڈ وہ کبھی ختم نہیں ہوگا. اس سے معنی ہے جو اب تک دیا ہے وہ اجر نہیں تھا، اب جو دے گا وہ اجر دے گا. ان دونوں میں ایک بنیادی فرق ہے. اب کسی عمل کے نتیجے میں دیا جاتا ہے اور گاڈ گفٹ عنایت اور لطف کے بنا پر دیا جاتا ہے. مستحق نہ ہو مگر ہمارے کرم کا تقاضا تھا کہ ہم تم کو دیں. جو عطا کیا جاتا ہے، صاحب کا موڈ اچھا ہو تو عطا ہے، موڈ بدلے تو پھینک دیا جاتا ہے. یہ ہے مختصر سے زندگی کا کارنامہ. کیا آپ اگر مجھے یہاں پر مسافر سمجھ کے کوئی گالی دے دیں تو یہ عنایت خوشنوانا ہے. لیکن جب مجھے یہ بھی حق ہے کہ آپ کی گالی کو توڑوں پھوڑوں شرک اٹھ دوں گیر بدل دوں یہ کر دوں وہ کر دوں، اس لائق نہیں ہے وہ، واپس کر دیجیے ٹیکسی میں پھر. لیکن میں نے اپنی گاڑی خرید لی تو اب کسی کو کوئی حق نہیں ہے کہنے کا کہ یہ سٹ کیوں خراب تھی، گیئر کیوں خراب، اسکرین کیوں تھوڑا، دروازہ کیوں بند میرا. تو عطا پہ رنجشیں ہو سکتی ہیں، جزا پہ واپسی نہیں ہوا. نتیجے تک پہنچ گئے ہوں گے. جو جنت آدم کو ملی تھی وہ عطا تھی، جو خراب ہوا تو واپس چلی گئی. پھر ہم نے بھی عہد کیا کہ ہم بخشی ہوئی جنت نہیں لیں گے، کمائی ہوئی جنت. یہ جو جزا ہوئی یہ گاڈ گفٹ نہیں ہے، ریوارڈ ہے، عمل کا نتیجہ یہ نہیں ہے. اور پھر ہمیشہ ہمیشہ باقی رہے گی اجر غیب ممنوع، کبھی اس کی سرحد تمام نہیں ہوں، ہم دیتے رہیں گے. یہ نہیں کہا کہ تم کو ہم زندہ رکھیں گے، قرآن یہ نہیں کہتا کہ تو ہم تم کو موت سے بچا لیں گے، نہیں، بات ذرا گھما کے کہی گئی. ہم تمہیں نوازتے رہیں گے،
تو جب نوازشیں بے حساب ہیں تو پھر حیات بھی بے حساب ہونی چاہیے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے, یہ ہے میرا آبجیکٹو, یہ ہے مقصد زندگی, یہ ہے حیات کیوں بنائی گئی. تو جب تک کہ مقصد حیات نہ سمجھ لیں کوئی بھی انسان, اس کا ایجنڈا بنانے کے لیے یا وے آف لائف تیار کرنے کا حق نہیں رکھتا کہ زندگی کو یوں سر کرو. تو زندگی پہلے ہے کیا؟ اسلامی نقطۂ نظر سے عدم تھا, نن ایگزسٹینس, نیستی, کچھ نہ تھا یہاں سوائے اس کی ذات کی. ایولوشن شروع ہوا تو نیستی سے ہستی بنی, فرام نن ایگزسٹینس ٹو ایگزسٹینس. یہ فرسٹ اسٹیج, عدم وجود. جب وجود آیا تو وجود کو کمال عطا ہوا, ترقی دی گئی اور یہ ماس بنا, مادہ. مادے کو قدرت نے اور آگے بڑھایا تو اس مادے میں حرکت پیدا کی. اس لیے جب مادہ اپنی جگہ پر رکا ہوا ہے, ایولوشن اور ترقی جب ہی ہے کہ جب جمود تمام ہو اور حرکت شروع ہو. تو عدم وجود مادہ, مادے میں قدرت نے حرکت پیدا کی. جب بھی ایکشن موشن ہوتا ہے, حرکت جب پیدا ہوتی ہے تو حرکت کا نام ہی اسٹیشن سے ڈیسٹینیشن ہے. جب کوئی حرکت ہوگی تو ہدف پہلے ہونا چاہیے, آبجیکٹو. حرکت کس کے لیے؟ اگر یہ کہہ دیں یوں ہی تو یوں ہی حرکت نہیں ہوتی, پاگل پن ہوتا ہے. جس عمل میں, جس حرکت میں, جس موشن میں, جس ایکشن میں آبجیکٹو نہ ہو تو یہ ویسٹ آف ٹائم, ویسٹ آف انرجی. کیوں حرکت؟ ہاتھ ہے تو کیوں؟ تو حرکت کا کوئی ہدف ہونا چاہیے. تو عدم وجود مادہ, مادے کو قدرت میں رکھی حرکت. جب حرکت آئی تو ڈائریکشن ہونا چاہیے کہ کس سمت میں چلا جائے جو آبجیکٹو ہو. سمت وہی بتا سکتا ہے جو آبجیکٹو سے پلٹ کے آیا ہو. جس نے ہدف کو سمجھا ہو وہی بتا سکتا ہے کہ یہ پروڈکشن جو ہے وہ کس کام کے لیے. تو اس کے معنی یہاں والا ڈیسٹینیشن نہیں جانتا, ڈیسٹینیشن وہاں والا جانتا ہے کہ وہ آ کے اس کو لے جائے. تو عدم وجود مادہ, جب مادہ آیا تو قدرت نے حرکت دی. حرکت بہک سکتی تھی تو عقل دی. تو لہذا عقل کے کنٹرول میں حرکت ہو, ورنہ ایکسیڈنٹ ہونا ضروری ہو. ایکسیڈنٹ کب ہوتا ہے؟ عام جھپکی عقل غافل ہوئی, ٹکرا گیا. عقل کی کمی کی بنا پر ایکسیڈنٹ واقع ہوتا ہے. لہذا عقل لازم ہے کہ حرکت عقل کے کنٹرول میں ہو, اور جہاں عقل کا کنٹرول عمل کے گیئر سے ہٹتا ہے وہیں پر کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے. تو لہذا عقل کی نگرانی میں حرکت ہونی چاہیے. لیکن عقل بھی بہک سکتی ہے, لہذا عقل کے کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے علم کی ضرورت ہے. اس لیے کہ اگر عقل صحیح بھی ہو اور منزل کا علم نہ ہو تو اندھیروں کی منزلیں کبھی عقل نہیں پاتی. اندھیرے میں کیا کر لے گیا؟ بس کیجیے, آپ کے معصوم میں رات کو کوئی دو بجے آئے, چاروں طرف یہاں سناٹا, تاریکی کی حکمرانی. ہال میں کون ہے؟ کوئی آواز نہیں. اسٹیئر میں کون ہے؟ کوئی آواز نہیں. کچن میں کون ہے؟ کوئی آواز نہیں. اس کمرے میں کون ہے؟ کوئی. آپ پکارتے چلے جائیں, اندھیرے کسی بات کا جواب نہیں دیتے. تو جب اندھیرے گونگے ہوتے ہیں, جواب نہیں دیتے, تو وحشت شروع ہوتی ہے. یا اللہ یہاں کون ہوگا, وہاں کون ہوگا, وہاں کون ہوگا, وہاں کون ہوگا. تو جہاں اندھیرے ہوتے ہیں وہاں وحشت ہوتی ہے, خوف ہوتا ہے.
فیر ہوتا ہے, ڈر ہوتا ہے, اور جب ڈر ہوتا ہے تو قدم آگے نہیں بڑھتا, رک جاتا ہے. تو حرکت وہاں ہوتی ہے جہاں خوف نہ ہو, اور وہاں نہیں ہوتا جہاں روشنی نہیں ہوتی. تو لہٰذا اندھیروں سے بچنے کے لیے اجالوں کی ضرورت ہے. بس اندھیرے کو ریپرزینٹ کرتا ہے تو جہالت, اور روشنی کو ظاہر کرتی ہے تو یہ. جہاں اندھیرے ہوتے ہیں وہ جواب نہیں دیتے, جہاں روشنی ہوتی ہے وہی جواب دیتا ہے. اسی واسطے ہمیں اندھیروں سے نفرت ہے کہ اندھیرے گونگے ہوتے ہیں, کسی بات کا جواب نہیں دے رہے. اندھیروں کو اگر منبر پہ جگہ بھی مل جائے پھر بھی کسی بات کا جواب نہیں دے رہے. یہ روشنی ہے جو منبر ہو یا منبر کے نیچے, جو دل چاہے وہ پوچھ لو, سلونی سلونی خبروں کا پرونی. اندھیرے اس لیے بڑے ہوتے ہیں کہ گونگے ہوتے ہیں, روشنی اس لیے عزیز ہوتی ہے کہ ہر مسئلے کا جواب دیتی ہے. اور عمل کے اوپر عقل کو مسلط کیا, عقل کے اوپر علم مسلط کیا, تاکہ علم, علم کس کو کہتے ہیں, جو ان نون ہو اس کو نون بنانا. ہر وہ چیز جو ڈسکور ہو اس کو ڈسکور کرنا, یہ ہے علم. اور قدرت نے علم کو یوں لازم قرار دیا کہ کوئی چیز اگر خدا کو پہچان سکتی ہے تو وہ علم کی مدد سے عقل پہچان سکتی ہے. صرف عقل ہی میں اتنی طاقت ہے کہ وہ خدا کو پہچان لے, مگر عقل بھی اگر اندھی ہو تو کیا بتائے گی جب تک کہ یہ عقل کو روشنی نہ ملے. لہذا علم ہے, لیکن علم کی بنیاد ہے آبزرویشن. فائیو سینسز جس چیز کو کوپریٹ کریں اور اس کے آبزرویشن کے سرکل میں کوئی آ جائے تو رزلٹ اب نکال دے گی آبزرویشن کے بعد. سخت جو بول رہا ہے یہ ہے آبزرویشن, آنکھ سے دیکھنا, ناک سے سننا, کانوں سے سننا, ہاتھ سے سننا, زبان سے چکھنا. جب یہ فائیو سینسز کوپریٹ کریں گے تو آبجیکٹو ذہن میں گونجے گی کہ کیا ہے. جب کیا ہے تو عقل بتائے گی کہ مائی. اتنا مواد جب اکٹھا ہوگا تو رزلٹ نکالے گی. اچھا یہ سب پرانی تصویریں جانی پہچانی ہیں, کچھ مائل و شباب ہیں, کچھ پیری سے گزر رہی ہیں. یہ نظر نہ دیکھا, کانوں نے سنا. یہ گرم جوشی ہاتھوں سے لمس پہنچا بارگاہ قلب کی طرف, پہچان لیا میں نے آپ کو. تو یہ ہیں فائیو ہمارے سینسز جو کوپریٹ کرتے ہیں اور رزلٹ نکالتے ہیں آبزرویشن. دماغ پھر نتیجہ نکالتا ہے کہ کون سا یہ کون سا یہ کون سا. تو علم بھی محتاج ہے آبزرویشن کا, کہ علم جب پتا چلے گا کہ جب شواہد اس کو ملتے چلے جائیں. ماں بنائے ہوا سے خمسا, انسان اتحاد نہیں کر سکتا. اسی چیز کو دیکھتا ہے جس کو نظر دیکھ لے پہچان لے گا, چکھ کے سن کے سن کے ہاتھ چکھ کے. لیکن جو پانچ سینسز سے آگے ہے اس میں عقل بیچاری کیا کرے, تو پوچھے گی کہ ماں بنائے حواس کیا ہے. اب عقل ختم ہو گئی, اب قیاس شروع ہوا. قبر میں کیا ہوگا, نہ نظر جانتی ہے, نہ کان, نہ ناک, نہ زبان, نہ یہ. قبر میں کیا ہوگا, یا تو اعتراف کر لے کہ ہمیں نہیں معلوم. جب اعتراف نہیں کرتا تو غرور جہالت میں کہتا ہے یوں ہوا ہوگا, یوں ہوا ہوگا. اس لیے جہاں علم کی روشنی نہیں پہنچتی وہاں خیاس نے قدم رکھے. یا تو کوئی علم ہو, جب علم سے نفرت ہو گئی تو بھائیوں نے قیاس کے خلاف دلا دیے.
کہ یہ ہوا ہوگا. نبی نے نماز یوں پڑھی ہوگی, پڑھی کیسے کہ یوں پڑھی ہوگی. ارے کوئی آبزرویشن کے لیے کوئی گواہ تھا؟ یہ ہے قیاس کے اپنی طرف سے کسی چیز کو سجیسٹ کرنا کہ یہ ہوا ہوگا. اور یہ پہلا قیاس تھا جو شیطان نے کیا تھا آدم کے مقابلے. تو جب بھی معصوم کے مقابلے میں کوئی عالم عمل ہوگا وہ شیطانی وسوسہ تو ہو سکتا ہے, حقیقت نہیں. یہ ہوا ہوگا, کب کے بعد کیا ہوگا؟ یہ ہوا ہوگا. کب اس کے بعد کیا ہوگا کہ شاید یوں ہوا ہوگا. تو انسان سرحدوں پہ رکتا نہیں, کیونکہ اس کے پاس اللہ نے صفت دی ہے علم حاصل کرنے کے لیے, انسٹنکٹ آف کیوریوسٹی. کیوں, کیا, کیسے, کون, کب, کس کا, کدھر, بھائی, ہو, یہ کیوریوسٹی صرف انسان میں ہے, جانوروں میں نہیں. گنگا سے پانی ہم نے بھی پیا, گائے نے بھی پیا. گائے پانی پی کے ٹھونڈے سے بن گئی, ہم کھڑے رہے. یہ گنگا نکلی کہاں سے, گئی کہاں کو, کون کون سے چہرہ آ رہا ہے, کیا تاثیر ہے, کیا تاریخ ہے. یہ ہے انسٹنکٹ آف کیوریوسٹی. اگر یہ نہ ہوتی تو انسان اندھیروں میں جاہل بنا رہتا. چاند میں کیا ہے, چل کے دیکھو. عوام میں کیا ہے, اڑ کے دیکھو. ہمالیہ میں کیا ہے, چل کے دیکھو. سمندر میں کیا ہے, اتر کے دیکھو. تو اگر یہ کیوریوسٹی نہ ہوتی, یہ کون ہے, اس کا جواب ہی نہیں. یہ کیا ہے, اس کا جواب علم. یہ کس کا بچہ ہے, اس کا جواب علم ہو. یہ کلام کس کا پڑھا جا رہا ہے, اس کا جواب علم ہے. تو اگر یہ کیوریوسٹی نہ ہوتی تو انسان میں علم کی صلاحیت پیدا نہ ہوتی. تو لہذا انسان کا قدرت نہیں اس کی کیوریوسٹی بھی تجسس کہ یہ کیا ہے, پوچھ رہا ہے. خاصیت ہے یہ غیب پہ الجھ جاتا ہے, ظہور پہ مطمئن ہوتا ہے. یہ بھلائی جا سکتی ہے مگر جب خاموشی سے اتر کر نہ جانے کیا کہتی بھائی کے کان میں کیا کہتی. تقریر بھلائی جا سکتی ہے مگر یہ چند لمحے نہیں بھلائے جا سکتے. حال خدا ہوا ہے, کسی کو حیرت نہیں. بند مٹھی کر کے اس کے معنی کہ انسان کی فطرت یہ ہے کہ ظہور پہ حیرت نہیں ہوتی, غیب پہ حیرت ہوتی. جب تک کہ منہ کھل نہ جائے, جب تک کہ راز معلوم نہ ہو جائے, جب تک کہ چھپی ہوئی حقیقت ڈسکور نہ ہو جائے, انسان کے ذہن کو سکون نہیں ملتا. تو یہ ذوق تجسس تھک جاتا ہے جب ہوا سے خمزہ چھاپ چھوڑ دیتے. تو دنیا کے بارے میں تو علم ہو سکتا ہے کہ یہ کیا ہے, کیوں ہے, کیوں ہے, اس کا جواب مل جائے گا. لیکن مرنے کے بعد کیا ہوگا, قبر میں کیا ہوگا, آخرت کیا چیز ہے, دوزخ کیا ہے, جنت کیا ہے, یہ انسٹنکٹ ہے. اور یاد رکھیے, ڈیزائر کین بی چینج بٹ انسٹنکٹ کین ناٹ بی چینج. یہ ڈائیورژن تو ممکن ہے, انسٹنکٹ کبھی ختم نہیں ہوتی. یہ قدرت کے ہاتھوں میں گلا جان ہے, بچا چلا جا, مگر فطرت کی ڈور میرے ہاتھوں میں. کہیں بھی چلا جا, مگر یہ ایک ڈور میں نے اپنے ہاتھوں میں رکھی ہے کہ تو میرے سامنے پھر بے بس ہے. کوئی ڈور نظر نہیں آتی, مگر فطرت کی لگام قدرت کے ہاتھوں میں ہے, کیا ہوگا. لہذا پروردگار عالم نے ذوق تجسس کو انسان کے اندر چھپا کے رکھا. پرائیڈ کو پڑھ جائیے, وہ انسٹنکٹ کے بارے میں تو ذکر کرتا ہے مگر یہ نہیں بتاتا کہ یہ آئی کہاں سے انسان کے وہاں جانتا. اس لیے کہ ضرورت تو کچھ دیر کے بعد پیدا ہوگی, مگر پیدا ہونے کے بعد سب سے پہلی چیز جو آؤٹ پٹ میں آئی وہ انسٹنکٹ تھی انسان. لہذا انسٹنکٹ کبھی نہیں بدلتی. خوف کیا چیز ہے, ہیومن انسٹنکٹ. اب چونکہ بات آ گئی, میں ابھی میرا موضوع نہیں ہوں. خوف کیا چیز ہے, انسٹنکٹ. آئی کہاں سے, پیدائش کے فوراً بعد جو پہلی انسٹنکٹ ظاہر ہوئی ہے وہ خوف. ہوا, اس سے یہ پہلے واقف نہ تھا.
खुशबू इससे पहले ये वाकिफ होना था, हाथों का लम्स इससे पहले वाकिफ नहीं था, बोलने की आवाज इससे पहले वाकिफ नहीं था, माँ के चारों तरफ जो जिंदगियां उससे ये आश्रम न था। या अल्लाह मैं कहां आ गया, ये रोया खौफ की बिना पर। तो लिहाजा पहली इंस्टिंक्ट जो पैदा हुई वो खौफ, और खौफ का आउटपुट है गिरिया। इस गिरिए का इलाज है माँ के छपी था। अगर इसे मजबूत बाहों में न टकरा गया हड्डी, तो फिर इसके सब कॉन्शियस में बैठ जाए, वो इंसान कभी बोल्ड स्टेप ले ही नहीं सकता जिसके चाहने वालों ने उसे हाथों पर न उठाया। महसूस किया कि इंसान की जिंदगी कितनी मोहताज, अगर उसको शफीक हाथों में भीग के प्यार न किया हो तो यही बच्चा आगे चलकर मुश्किल खौफजदा सहमा हुआ डरा हुआ ये बिजनेस नहीं कर सकता, कभी कभी बोल्ड स्टेप नहीं कर सकता, कभी दुश्मन का मुकाबला नहीं कर सकता। इसी बात से भागने वालों के लिए कहा जा सकता है, माओ की शफकतों से महरूम होंगे। औलाद तो कहा ममता है तो लिहाजा ने महसूस किया कि ये पहली इंस्टिंक्ट थी जो इंसान को महसूस हुई, लिहाजा फेयर इंस्टिंक्ट है। आई कहां से, फ्राइड को नहीं मालूम, किसी को नहीं मालूम, क्योंकि कोई इसके बारे में जानता नहीं, उसने सिर्फ जिस्म पढ़े हैं जहन नहीं, और जिन्होंने जहन पढ़े हैं उन्होंने अकले समझी है दिल नहीं, सिर्फ मैं जानता हूं, मिंबर रसूल पर बैठने वाला खतीब जानता है, कुरान पढ़ने वाला मुसलमान जानता है कि ये ह्यूमन इंस्टिंक्ट इंसान में आएगा। अभी तो फ्राइड को ये भी नहीं मालूम कि फिजिकल इंस्टिंक्ट में और स्पिरिचुअल इंस्टिंक्ट में फर्क क्या है। उसने भूख देखी, जानवर में भी भूख थी, प्यास जानवर में भी प्यास थी, सेक्सुअल डिजायर जानवर में भी था, थकन जानवर में भी थी। ओ इंसान फिजिकल लाइफ है वहां, क्योंकि जानवर में और इंसान में ख्वाहिशें एक जैसी। बेचारा प्राइड चार पांच इंस्टिंक्ट से वाकिफ था, उसको ये नहीं मालूम कि अगर किसी का वहम न किया जाए तो दिल क्यों जलता है। उसे यह नहीं मालूम था कि अगर किसी को रोटी ना खिलाई जाए तो वो भूखा याद क्यों आता है। उसको यह नहीं मालूम कि झूठ बोलने के बाद दिल क्यों कुकता है, इसलिए कि वो फिजिकली स्ट्रिंग से वाकिफ है। भेड़िया खा के पछताता नहीं, मैं लूट के शर्माता हूं। महसूस किया तो स्पिरिचुअल इंस्टिंक्ट से दुनिया वाकिफ भी नहीं कि किस साइंस पर भरोसा किया जाए। जब साइंस को एबीसी ने नहीं मालूम जिंदगी की, तो जिस्म की कैफियतों को साइंस आज नहीं जानती तो जहन की मंजिलों को साइंस जाने जाने, और जब साइंस को जहन की दुनिया सिर्फ 100 बरस पहले मालूम हुई है फ्राइड को, तो दिल की दुनिया तो इतनी गहरी है कि खुद कुदरत कहती है, रसूल कहता है मन अरफ नफ्सहु फकद अरफ रब्बहु, जिसने नफ को पहचान लिया वो खुदा का आलम है। इसके माने है कि खुदा को पहचानना जितना मुश्किल काम है, उससे की तरह दिल की दुनिया और नफ्स की दुनिया को पहचानना मुश्किल काम है। तो लिहाजा साइंस पर भरोसा नहीं किया जाता कि साइंस को अभी नाबालिग बच्ची है जो इस सहन में आके अभी उतरी है, जब इसे शबाब हासिल होगा तब ये कलमा हो। लिहाजा करिए तो अब यह हुआ इंसान के अदम वजूद हरकत अक्ल इल्म, इल्म ऑब्जर्वेशन का मोहताज, ये इल्म भी सही कहलाया जो स्ट्रगल और जिद्दोजहद से हासिल होता है। इल्म भी सही वो इल्म जो मेहनत से हासिल किया जाए, ये इल्म भी सही नाकिस भी है अधूरा भी है जब तक इसे इल्म फिल वही से जोड़ न दिया जाए। लिहाजा अब इल्म भी वही यूमिनून बिल गैब, तुम गैब से वाकिफ नहीं होते, गैब क्या चीज है,
تو لہذا اسلام یہ کہتا ہے کہ ایک علم کی دنیا ہے جو اسٹرگل سے ہے، اس کو ایک علم اور ہے، وہ علم وہاں سے آتا ہے، وہ علم ہے، وہ لائف میں نہیں سمجھا جاتا، اس کا تجربہ جہاں نہیں دیا جاتا، ان کی آوازوں کو کوئی سمجھ نہیں سکتا، ان کے اشاروں کو کوئی جان نہیں سکتا، اس کے لیے کچھ ذہن اور ڈیزائن کیے جاتے ہیں، اس کو ذہنی سمجھ کے جو ان علوم کو برداشت کر سکے جس کو عام انسان برداشت نہیں کر سکتا، اس علوم کی دنیا بالکل مختلف ہے، اس کی زبان الگ ہے، لینگویج الگ ہے، اسٹائل الگ ہے، مسجد کوفہ بھیگی ہوئی رات، پھٹا ہوا مسلح، ایک عبادت گزار اپنی سوتی قدم میں لپٹا ہوا کانپ رہا ہے، ہڈیاں بجنے کی آواز کی میں بات سن رہے ہیں، یہ کب کبھی اس کے جسم میں برابر میں صحابی رسول نو رضی اللہ تعالی عنہ کو قابل ذکر، علی کا شاگرد، نبی کا دوست، نو کے کانوں میں کچھ زمزمے کسی آواز آئی، عجیب آواز تھی، عجیب درد تھے، عجیب انداز تھا، صحابی نے رخ کیا علم بے قرار کی طرف، علی کیا پڑھ رہے ہو؟ کچھ مجھے بھی عطا ہو، پلٹ کے دیکھا علی نے، چند جملے دیے، چند جملے، یس علی کیا تھا، آگے لگنے لگی کچھ اور، پھر رخ بدلا عطا کا، زرد محدود چند چھینٹے ان کی کوسری ڈال دیے، بشریت پھر برداشت ہو، علی کچھ اور، پھر دیا علی کچھ اور، علی آپ مجھے دیتے کیوں نہیں، میں کر رہا ہوں، جب طلب شکوا بن جائے تو عطا کی سلام بن جائے، بدن کیا علی نے گفتگو شروع کی، علی نے گفتگو کی، کہے گئے کہے گئے، کوئی آواز نہیں آئی، کیوں سو گئے، علی آگے بڑھے، لفظوں پہ ہاتھ رکھا، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم نہ کہتے تھے کہ تم ان جلووں کو برداشت نہیں کر سکتے، آپ نے اندازہ لگایا کہ علم دنیا میں اور علم دین میں کتنا فرق ہے، بس یہیں سے یہ بھی تمیز ہو جاتی کہ جا نشین میں اور ہم نشین میں کتنا فرق ہے، جب جلبو کو برداشت نہ کر سکے وہ نبی کا دوست ہے، اور جو حقیقتوں کو بے نقاب محسوس کرنے والی کا دین، نبی کا دین، یہ ہے وہ علم کہ جس کے بنا پر انسان کا ہدف ہے کہ ہم تجھے وہ اجر دینا چاہتے ہیں جو کبھی منقطع نہ ہو، تو اجر جبھی دیا جاتا ہے کہ جب عمل کا نتیجہ ہو، تو اس دنیا میں عمل ضروری ہے اس نتیجے تک پہنچنے کے لیے، اور جسم عمل کا تعلق جسم سے ہے، تو اگر جسم معتبر نہ ہوگا تو عمل کہاں سے ہوگا، اور جب عمل نہیں ہے تو پھر انسان کو انسان بنانے کی کیا ضرورت ہے، فرشتوں کا کوئی جسم نہیں ہوتا ہوگا شاید، وہ بنا لیا جائے، مگر یہ فزیکل باڈی کے معنی یہی ہے کہ اس ہاتھ کو اتنا اٹھائیں گے کہ افلاک سے پرے لے جائیں، تو لہذا پرفیکشن آف فزیکل باڈی اسلام نے پہلی عبادت کی کہ اس جسم کو اس لائق بنا لو کہ ہماری خدمت کر سکے، لہذا اس کو جلا دینا، گوندنا، یہ سرویس کریکٹر ہوتے ہیں، یہ جسم کون گنواتا ہے، ذہنی خلجان اور دیوان جو ہوتے ہیں، دل آزار، یہ ذہنی بیماریاں جن کو کھلوانا، یہ تو لہذا جسم کو تکلیف پہنچانا اسلام میں شرم جائز نہیں، اسلام تو اتنا شفقتوں کے ساتھ جسم ناظر کو پالتا ہے کہ نماز واجب، نماز کے لیے وضو واجب، وضو کے لیے پانی واجب، پانی اگر اسکن ڈیزیز کے سبب سے نقصان دہ ہو ہم حکم واپس لیے لیتے ہیں، پیغام کر جسم کو نقصان نہ پہنچا،
قیام کرو، کھڑے ہو جا. نہیں کھڑے ہو سکتے، بیٹھ جا. نہیں بیٹھ سکتے، لیٹ جا. اشاروں سے پڑھو، اشارے سے بھی نہیں پڑھ سکتے، ہاتھ کو ٹھیلا ہو دل میں نیت کرو. ہم تمہارے جسم کو نقصان پہنچانا نہیں چاہتے. وہ تمام آزاروں سے اسلام نے جسم کو ملزہ و پاک کیا. جسم بنا تھا زمین کے اجزاء سے، جس کا ذکر میں کر. اب آئی ذہن کی دنیا، اس ذہن سے دنیا واقف نہ تھی سوائے اسلام کے. فرائض 600 سال پہلے واقف ہوا اور اس نے ذہنی بیماریوں کا ذکر کرنا شروع کر دیا کہ یہ بھی کمپلیکس سے پیدا ہوتی ہے. لہذا وہ پورا علم ہے اور فرائض نے اتنی ٹھوکریں کھائی ہیں کہ خود تماشا بن گیا ہے. وہ رکھتا رکھتا کہ ہمارا سبجیکٹ نہیں ہے، مگر کہیں نہ کہیں ہم سائیکولوجی سے کام لے جائیں گے. اب ذہن کی دنیا کیا ہے؟ میں نے عرض کیا کہ جسم بنائے زمین کی اجزاء سے، جتنی بھی چیزیں ہیں زمین کی اجزاء کی، وہ سب میرے جسم ہیں. اللہ نے ایک رشتہ تناسب پکیا، مقدار معین کی، قدر بہادا. ہر چیز کی ہم نے ایک قدر، ایک لیمٹ ہم نے معین کیے، اور ہر قدر دینے کے بعد بہادا اس کے لیے ہدایت رکھتی ہے تاکہ اپنے منزل کی طرف آگے پہنچا. سو گیا دو خلدہ آرمان، یہ سب کی مقدار قدر. یہ نہیں ہے کہ بناتا چلا جا رہا ہے وہ پیٹو کے طریقے سے، کسی میں نمک زیادہ ہو گیا، کسی میں کم ہو گیا، کسی میں شوگر زیادہ ہو گئی، کسی میں کم ہو گیا، کسی میں منگنی چھو زیادہ پھل جاتے ہر طرح ہر چیز کی ایک لیمٹ. یہ دماغ جب ہوتا ہے کہ جب ہم اپنا بیلنس اپنی تمناؤں کے تحت کھول دیتے، زیادہ نمک کھا لیا چٹنی چیزیں کھا لی جاتا بیمار ہو گیا، زیادہ شوگر کھائی ڈائبٹیز ہو گیا، زیادہ نمک کھا لیا معلوم ہوا کہ بلڈ پریشر کا مریض ہو گیا، اور دوسری چیزیں اس کے پیچھے باہر ہے وٹامن سی کی کمی ہوئی اور معلوم ہوا کہ کھجا رہے ہیں، نزلہ زکام بخار اس اسباب سے ہوتا ہے. جسم بنا ہے زمین کے اجزاء سے، ذہن بنا ہے علم و حکمت سے. جسم ہوتا ہے جب کوئی بیلنس کھو دے، پاگل جب بنتا ہے کہ جب شعور کھو. آپ کو کیا کیا تھا؟ علم، ڈسکوری، نالج، یہ اسی سے ہے. جسم بیمار پڑا اگر وٹامنس کی کمی ہو، ذہن بیمار ہو جاتا ہے اگر علم کی کمی ہو. تو لہذا ذہن کی غذا علم، جسم کی غذا بھوک، پانی، غذا آرام، جنسی خواہشات. ذہن ان سب سے الگ ایک نئی چیز انکشاف، ڈسکوری، معلومات. اس کے لیے سہ چاہیے، سیرو فیئرس. اس کے لیے مظاہرہ چاہیے. افلا ینظرون الی السماء، آسمان کی طرف کیوں نہیں دیکھتے؟ اسے تدبر چاہیے. تدبر کرتے ہیں پیچھے والی چیز کو سامنے لے کے آنا، تدبر. افلا یہ تدبر ہو قرآن، میں روز قرآن پڑھتے ہیں، غور و فکر نہیں کرتے. تو اس کے معنی ہے کہ دماغ کا کام ہے غور و فکر، ڈسکوری، انکشافات، علم کی تحقیق، ہر چھپی ہوئی چیز کو ظاہر کرنا دماغ کا ایک اور کام ہے. جسم کو فائدہ پہنچانے کے لیے راستے تلاش کرنا، دو چیزوں میں حسن انتخاب کے وشمن از بیٹر فور ہیومن بینگس، یہ ہے دماغ کا کام. دو چیزوں میں حسن انتخاب کہ کون سی چیز انسان کے لیے مفید ہے، کون سی چیز انسان کے لیے مضر ہے، دماغ کا کام صرف منفعت پہنچانا ہے، نقصان اٹھانا نہیں. جب نقصان دماغ اٹھائے گا، جھنڈلا جائے گا، پریشان ہوگا، پاگل پن ہوگا، لاؤس نہیں ہونا چاہیے. دماغ فائدے کی باتیں کرتا ہے، پانی میں دودھ میں پانی ملانا دماغ سے سیکھا ہے، مرچوں میں ہی پیس کے ڈال دینا دماغ کا کام ہے، ہر چیز میں دھوکہ دینا دماغ کا کام ہے. آپ کو فائدہ پہنچانا ہے ہمیں، تو دماغ کا کام صرف اتنا ہے کہ انسان کو غور و فکر کر کے فائدہ پہنچائے. جب انسان کسی ایسی چیز کو معلوم کرتا ہے جو بشر کے لیے ہدف سے دور کر دے، جو چیز ہدف سے دور کر دے دماغ کو کے فیصلے کو، اس کو قرآن ایک لفظ دیتا ہے خسران، لاس.
ان الانسان لفی خسر. میں نے جو آیت پڑھی تھی آج وہ کہ انسان گھاٹے میں ہے کیوں کہ جب اس کا سلیکشن ریورس گیئر میں ہوگا تو منزل دور ہو جائے گی آبجیکٹو. اور جب کسی عمل کے نتیجے میں ہدف منزل دور ہو جائے تو قرآن اس کو کہتا ہے خسران لاؤس. کیوں کہ جتنا انویسٹمنٹ ہم نے کیا تھا فطرت میں انسان کے لیے تاکہ وہ منزل تک پہنچ جائے اس کا ریزلٹ آؤٹ پٹ اچھا نہیں ملا وہ ہے خسران. کتنی بجلی ہم نے خرچ کی تمہارے لیے. جب سورج کو چھپا دیتے ہیں تو الیکٹرک لاتے ہیں اور جب بل آتا ہے تو بل بلا جاتے ہیں. سورج کی تماشت میں اتنا پسینہ نہیں نکلتا جتنا بل کو دیکھ کے پسینہ نکلتا. بیوی شخص شوہر کو دیکھتی ہے, شوہر شخص بیوی کو دیکھتا ہے, اتنا بل کیسے آیا. بعد میں محسوس کیا کہ اس کی نعمتیں جب وہ چھن جاتی ہے تو انسان کل بلاتا ہے. اتنی نعمتیں قربان کر لیے کہ جب قدرت میں کہا تو نعمت اللہ بلا تیسوا. اگر تم میری نعمتیں گننے لگو تو حیات کفن میں لپٹ جائے گی, میری نعمتیں گنی نہیں جائے گی. اتنی نعمتیں دی ہیں اور کچھ کیا. جب تک جوانی تھی اور بس میں ذہن میں سامعین دانتوں کی شکل میں جمے بیٹھے, کبھی ہم نے نہ سوچا کہ جب یہ محفل اجل جائے گی تو ان تمناؤں کے ذہن کے اندر کیا چیز ڈالی جائے کھانے کے قابل. جب تک شراب تھا تو سیاہ بال گھنگر والے سبحان اللہ کو یہ سوچا بھی نہ تھا کہ دعائے گنجو راش پڑھے بغیر جب ہم فارغ البال ہو جائیں گے تو بیوی لگانے میں کیا پریشانی ہوگی. کوئی پریشانی کی بات تو نہیں ہے, مگر بیوی نے لوٹتے وقت جب لک پہ ہاتھ ڈالا تو پتا چلا کہ شباب نہ تھا ادھر کی دنیا کی جو تو قدرت نے کتنے نعمتیں ہمارے اوپر قربانی کی ہیں. اس نعمتوں کا آؤٹ پٹ ایک انسان نالی میں منہ دیے پڑا ہے, شراب کے بچے میں نشے میں مدہوش ہے. کیا اس کے لیے قدرت نے یہ کائنات بنائی تھی کہ سکرا لکم لیل و نہار و شمس و قمر و نجوم مسخرات و بامر. اے بندے یہ رات لے لے, دن لے لے, سورج لے لے, چاند لے لے, ستارے لے لے, سب کچھ تیرا ہے. خلق لکم ما فی السماوات و ما فی الارض, زمین آسمان میں جو کچھ بھی ہے وہ سب تیرا. خلق لکم الدہر لتاکر لحم الطریٰ, ہم نے تیرے لیے سمندر میں فریج فوڈ تیار کیا. باسی سڑی میں مچھلیاں نہیں کھلائیں گے تم لحم تریا. تو یہ سب کے نتیجے میں انسان اگر کسی ایسی چیز کو تو لے جو ہدف سے دور ہو وہی ہے خسران لاؤس. لیکن اگر آبجیکٹو کی طرف بڑھ رہا ہے انسان ڈیسٹینیشن کی طرف تو قرآن اس کو کہتا ہے پروگریسیو اسٹیج فلاح. جہاں جہاں یہ آواز آئے ہیا للفلاح, فلاح کے لیے آ جاؤ, یہ ہے وہ جگہ جہاں تمہاری پروگریس ہو, وہ نہیں ہے جہاں تم بیٹھے ہوئے. تو دماغ کا کام فنکشن کیا ہے, دو چیزوں میں سلیکشن بٹوین چیز, یہ یا وہ, یہ یا وہ, دونوں چیزیں سامنے ہیں. جاہل عالم بزنس بیٹر, اگر جاہل کو لے لیا تو خسران, عالم کو لے لیا تو فلاح. کراری ہے فراری ہے, کس کو لیں, بھاگنے والے ہوتے ہیں جمنے والے. کہا دونوں برے نہیں ہیں, یہ بھی رضی اللہ اللہ, یہ بھی رضی اللہ. ایک نسل کے اعتبار سے پاک و شفاف, ایک نسل کے اعتبار سے گھبلا بشوانی بیٹھے. نہیں یہ بھی برے نسل, وہ بھی برے نسل. آپ نے نظر لگایا کہ جہاں پر خیر اور شر ایک جگہ کو لے جائیں وہیں پر عقل کا فتوح ثابت ہے. تقسیم بھی بری نہ ہے, تقسیم بھی ہاں, یہ بھی اچھے ہیں, یہ بھی اچھے ہیں. تو جہاں پر ذہن انسانی کنفیوز ہو جائے کہ کس کا انتخاب کرے, اسلام یہی کہہ رہا ہے کہ قرآن مجید میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے. آپ اللہ یہ تدبر قرآن, تم قرآن مجید میں غور کیوں نہیں کرتے, جو چھپی ہوئی چیزیں اس کو لے کے آؤ,
سرعت بڑی اچھی ہے, تفسیر بڑی اچھی ہے, تجوید بڑی اچھی ہے, بہت تیزی سے پڑھتے ہو, ایک ہی دن کے اندر دو دن کے اندر پوری تلاوت قرآن مجید پڑھ جاتے ہو, اس پر پوری نہیں ہے اپنی طرف جسم پر یقین مت رکھو, عمل کرو, اور ذہن پہ بھی یقین مت کرو, عمل کرو. جسم ہے تو عمل صالحہ, ذہن ہے تو غور کیوں نہیں کرتے, ہر چیز پر غور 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 غور. اس لیے کہ اگر کوئی چیز پہچانتی ہے خدا کو تو صرف عقلی ہے, جس کو قرآن کہتا ہے گھر میں مت رکھو, باہر لے کے آؤ, سورج کو دیکھو, چاند کو دیکھو, آسمان کو دیکھو, زمین کو دیکھو, صرف گھومو پھرو سمندر میں اٹھو, ہر چیز کے غور و فکر کے لیے. چونکہ ہم نے دماغ کو بنایا ہے ٹیکنالوجی, ڈسکوری, نالج, علم کے ذریعے, تو جب یہ دماغ ایسا ہے تو اب ہدایت کی دماغ کیسا ہو. تو لہذا جس طرح جس میں معصوم کبھی بیمار نہیں پڑتا, اسی طرح ذہن معصوم کبھی بیمار بھوک, پیاس, تھکن, غم, تعب, یہ وہ ہیں جو ذہن پر اثر انداز ہوتے ہیں. میں تو ڈھائی گھنٹے کی مجلس پڑھ کے اٹھوں, میں ایسا کوئی زیادہ نہیں ہے, لیکن مسئلہ میں بھر ہوں, ہمارا نا ایک مسئلہ, ارے بھیا ذرا کچھ آرام کرنے دے. تو جب تھکتا ہے تو ذہن کام نہیں کرتا. افطار کا وقت قریب ہے, مولانا ذرا ایک مجلس پڑھ دیے, ارے بھیا روزے کا آخری وقت ہے. کیوں کہ بھوک کا اثر دماغ پر, پیاس کا اثر دماغ پر, غموں کا اثر دماغ پہ ہوگا, تعب کا اثر دماغ کے اوپر. ہمارے معصوم دماغ کا کوئی تعلق جسم کے نظام سے نہیں. ہماری عقل کب کام کرتی ہے؟ جب سرکولیشن ہے بغیر دماغ کی طرف, جب دماغ کی طرف جاتا ہے خون تو عقل کام کرے. یہ بوڑھے بھولنے کی کیا بات ہے, بھول کر بڑھاتے ہیں. کیوں دوران خون جب دماغ کی رگوں تک نہیں پہنچ پاتا تو اتنی دیر کے لیے فراموشی ہو جاتی ہے. خون دوران کرے تو عقل بھی کام کرے, اور جب دوران لہو ناقص ہوتا ہے تو پھر عقل کام نہیں کرے. اس کے واسطے آدمی جب بولتا ہے, جب عقل صحیح ہو, عقل جب صحیح ہوتی ہے جب دوران لہو درست ہو, اس وقت کوئی نہیں بولتا. جب موت آ جائے اس وقت کوئی نہیں بولتا ہے, جب سر علم ہوتا ہے. اس لیے کہ زبان کا تعلق ذہن سے, ذہن کا تعلق جسم سے, جسم کا تعلق کچھ ادھر گردن کٹی, نہ نظر آتا ہے, نہ سنتا ہے, نہ چکھتا ہے, نہ سنتا ہے. وہ سورس ختم ہو گیا جس سے یہ دنیا آباد تھی. لیکن یہ ہم ہیں, ہم ہیں کہ جو بھوک میں, زندگی میں, موت الگ الگ. معصوم کی زبان نظام جسم ورنہ کبھی بھی گردنیں کبھی قرآن مجید نہیں پڑھتا. سر کو لوگ نہیں پر ہے ایک چیز پڑھ رہا جسم رہا, تو معلوم ہوا کہ اگر یہ جسم کے رہنے میں نہ کھوتے تو بیماریوں میں ہزیان بڑھ سکتے ہیں. کبھی جسم کے نظام کی پابند ہوتی تو بیماری کے نتیجے میں عقل کام چھوڑ دیتی. لیکن عصمت نے سر راہ طوفا اٹھا, اپنے عقل کے استحکام کے ثبوت دیے, قتل کرنے والوں تم نے زبان بند رکھنے کے لیے قتل کیا تھا, یہ تمہاری بے بسی تھی, یہ ہمارا اختیار. اختیار کس بات پر؟ خدا کی صفت متکلم, بولنے والا. خدا بولتا ہے نہیں, پھر متکلم کیسے کہ جس میں چاہے کلام پیدا کر دے, وہ ذروں کو تکلم دے دے, شجر زیتون کو تکلم دے دے, پتھر بولیں گے, موسیٰ سے زیتون کا درخت بولے گا, نبی کے ہاتھوں پر ذرے بولیں گے. خدا جس میں چاہے کلام پیدا کرا دے, جو اس کا خلیفہ ہو, جو اس کا نائب ہو, اس میں یہ صفت مل جانی اللہ آتی ہے.
امام بھی جس میں چاہے کلام پیدا کرا دیا، چاہے حضر اسود سید سجاد کے سامنے بولے یا کٹا ہوا سر سر نو کے سنا. زبان ایک عضو ہے جس سے بولا جاتا ہے، ہڈیاں نہیں بولتی، گوشت نہیں بولتا، مگر ایمان چاہے تو کٹی بھی گردن بولتی. کہ ہمارا نظام حکم جو ہے وہ جسم کے ماتحت نہیں، ہم باہر سے بولتے ہیں. تو لہذا معصوم نے عقل کو نمونہ کار بنا کے کہ تمہاری عقل بہت اچھی سمجھدار سب، مگر یہ کوئی ضروری نہیں کہ اگر تمہارے عقل میں کوئی چیز نہ آئے تو تم کہہ دو کہ اس کا کوئی وجود نہیں. اس لیے کہ بشر کی عقل پر اعتبار جو صبح سے لے کے شام تک عقل ٹھوکرے کھائے، اس عقل کی بنا پر کرتے ہماری سمجھ میں نہیں آتا، ہماری سمجھ میں نہیں آتا، ہماری سمجھ میں نہیں آتا. آپ ٹھیک ہے؟ تو لہذا اس عقل کو ماسٹر مائنڈ کے ماتحت کرو کہ تمہاری عقل جب کامل ہوگی، جب عقل کل کے فیصلوں کو سمجھنے کے لائق ہو جاؤ. تو لہذا معصوم پہ تنقید کرنے سے پہلے پہلے اپنی عقل کی زندگی کا ثبوت دو کہ یہ ہماری عقل ہے. اس لیے کہ عقل جب ہی کامل ہو سکتی ہے جب عقل کامل کی ماتحت بن جائے. معصوم کو مشورہ دینے سے پہلے خدا کو مشورہ دیا جا رہا ہے. لہذا اب عقل پر دار و مدار ہے انسان کی نیت کا اور عمل کا. جتنی عقل ڈیولپ ہوگی اتنے ہی اعمال کی چیکنگ زیادہ بڑھ جائے گی، الٹا حساب ہو جائے. بے وقوف ہونا خطرناک نہیں ہے، پڑھا لکھا ہونا خطرناک. اس لیے کہ آخرت میں جو حساب و کتاب ہوگا وہ عقل کے معیار پر ہوگا. جیسی جس کی عقل ہوگی اس کے نامہ اعمال مطابق عقل ہوں گے. علامات و بالنیات، نیت کا تعلق انسان کے عقل شعور سے. تو اعمال کا دار و مدار عقل کے اوپر ہے کہ عقل کس کی ہے. جس کی آئی کیو انڈیولپ ہو اس سے آخرت میں وہ حساب نہیں ہوگا جو پڑھے لکھے مولوی سے ہوگا. عقل کے اوپر لہذا ایک لفظ آتا ہے کافر، جو خدا کو نہ پہچانتا ہو، سمجھ میں نہ آتا ہو خدا اس کا، وہ کافر نہیں، جاہل ہے. جو نبی کو نہ جانتا ہو اور پتھر مار رہا ہے وہ کافر نہیں، جاہل ہے. جو ایمان کو نہ پہچانتا ہو اور تیر مار رہا ہے وہ جاہل ہے، کافر نہیں. کافر تو اس کو کہتے ہیں جو جانتا ہو کہ یہ ہے، اور جان کے بعد اپنی جہالت کی بنا پر انکار کرتا ہے کہ نہیں نہیں نہیں. تو لہذا اسلام نے کفارہ انکار کرنے والا، حقیقتوں کو پہچان کے انکار کرنے والے جو کافر ہے، جتنی حقیقتوں سے قریب ہوگا اتنا ہی جرم ثابت ہوگا. نہ جانتا ہو کہ یہ کیا ہے، ہم کو کوکولا سمجھ کے پی گئے. یہاں ٹین جو ہے اس میں کوکو کولا ہی ملتا ہوگا، ہم نے نہیں دیکھا کہ اندر ٹین کے اندر کیا ہے، ٹین ہے یا برتین ہے. تین جیسی وہ غریب ہے. تو ہم نے محسوس کیا کہ اگر دانستگی میں کوئی جرم ہو جائے تو اسلام اسے معاف کر دیتا ہے. ہمیں نہیں معلوم تھا کہ گن لوڈیڈ ہم نے ایسے ہی فائر کر دیا، انٹینشن نہیں تھی قتل، خدا سزا نہیں دے گا، غفلت کی سزا دے گا. پوچھ لیا ہوتا ایسی چلا بیٹھے وہ سزا اور ہوگی، مگر قتل امر میں بھی دنیا مجبور ہے اسلام کے عیسائیوں کو ماننے کے لیے کہ انٹینشن کیا تھی، قتل کرنا تھا یا اتفاق سے قتل ہوا. اسی واسطے آپ کے ایکسیڈنٹ کی سزا موت نہیں، اس لیے کہ آپ گاڑی چلا رہے تھے مارنے کے لیے نہیں، آگے ضرور ایکسیڈنٹ ہو گیا.
قتل کرنا مناسب نہیں ہوگا, نہ قتل کا حکم کرنا چاہیے, غفلت کا دل دوڑا, گاڑی خراب کی آپ نے چیک کیوں نہیں کرائے, وقت خراب کرائے. تو لہذا عمل کے اوپر, تو عمل اور نیت ذہن کے اوپر دار و مدار ہوتا ہے. بہت سے ایسے ہوتے ہیں کہ نیت چھوٹی ہوتی ہے, عمل عمل کی کثرت پہ جزا نہیں ملے گی, ذہن پہ جزا ملے گی. نیت یہ تھی کہ میں نظر رکھوں گا تاکہ دنیا مجھے سب کی سمجھے, ہے بلا بریانی بھی کھائی موٹی موٹی لو, تو نیت تھی نظر کی نہیں سخاوت کے اظہار کی. عمل بہت کیا, 2000 آدمیوں کو ہلا دیا, نیت تھی چھوٹی سی, تو 2000 کی مقدار سے سوال ملٹی پلائی نہیں ہوگا. تو کبھی کبھی عمل زیادہ ہوتا ہے, نیت چھوٹی ہوتی ہے, تو ثواب بقدر نیت ملے گا بقدر عمل میں. 200 حج کیے, 50 حج کیے, 30 حج کیے, نیت یہ تھی کہ ذرا چل کے دیکھے کہ مکے میں بھیڑ کیسی ہوتی ہے, بڑا مزہ آتا ہے, سارے آگے ہلکا ہو. اگر نیت یہ تھی تو اگر 50 بھی حج کر لیا آپ نے تو حج کی کثرت کا ثواب نہیں ملے گا, نیت کی قلت لے ڈوبے گی. کبھی کبھی ہوتا بھی ہوتا ہے, نیت بڑی ہوتی ہے عمل کے لیے گنجائش نہیں ہوتی. جن کو چاہتا تھا کہ نظر حسین سب کو کھلاؤں مگر اس حال میں جگہ کہاں آئی تھی. تو عمل کی قلت ذہن کی کثرت, تو اگر میں پورے آدمیوں کو نہ کھلا سکا تو ثواب مجھے نیت کے اعتبار سے ملے گا. میں چاہتا تھا پوری قوم کھائے, نیت یہ تھی, نہ کھلا سکا تو اگر عمل نہ ہو سکا تو قدرت عمل کے نہ ہونے پر انعام روکے گی نہیں, نیت تو تھی. بہتوں کے دل میں تمنا رہتی ہے کاش ہم کربلا جاتے, زیارت کرتے, نہ جا سکتے دل, نیت تو صحیح تھی, اسباب حالات اچھے نہ تھے, تو قدرت کیا اس کو ظاہر ہونے کا ثواب نہیں دی؟ اللہ کی عدالت کے خلاف. اگر زندگی میں نہیں جا سکتا تو پھر وہ اس کے بعد جائے گا. جب معصوم نے یہ ثابت کیا مرنے کے بعد حمال کہا کہ ان فرشتے کے جو نیت کے اعتبار سے مردوں کو ہٹا کے نجف یا کربلا میں دفن کیا, اور وہاں کے دفن ہونے والوں کی نیت اچھی نہ تھی تو اٹھا کے تمبا بغیر پاسپورٹ کے پھینک دیتے ہیں کہیں بھی, یہ بنگلہ دیش میں جاؤ جائے گا. تو پہلو میں بیٹھنا کوئی خوبی نہیں ہے جب تک کہ نیت بیٹھنے کی نہ تو میں نے کہا کہ کثرت کے عمل ہو, نیت چھوٹی ہو تو ثواب چھوٹا, کثرت کے نیت بڑی ہو ثواب, عمل کم ہو تو نواب ثواب نیت کی کثرت پہ ملے گا. فرض کیجیے کسی کے پاس ایک ہی جو کی روٹی ہے اور سائل آ گیا, روٹی تو ایک, ہم بھوکے بھی صحیح مگر اس کی تمنا نہیں ہے. عمل بڑا چھوٹا تھا کہ جو کی روٹی دے گی, نیت بہت بڑی تھی تو اس عطا کے بدلے میں اگر سورہ حل عطا نہ اٹھے. بہت سو نے تلوار زندگی بھر چلائی مگر جرت کے لیے کسی کے لب وہی کے نہ کھلے, اور کسی نے ایک تلوار اٹھائی تھی بس اس اینگل سے. عمل بڑا چھوٹا تھا, ثواب بہت بڑا تھا. ضرورت والی عبادت السقلین, علی کی ایک ضربت جو جنگ خندق میں لڑی گئی وہ کائنات کے سجدوں سے زیادہ حاوی ہے. آپ نے محسوس کیا کہ جس کی نیت ہو نبی کی نصرت کی تو نصرت کی نیت کثیر تھی, عمل بڑا قلیل تھا. تو قدرت تلوار کی وحدت کو نہیں جانتی,
نیت کی کثرت پر انعام اٹھا لیتی ہے. سونے کے لیے یہ کئے گھنٹے سویا ہوگا, اگر نماز شب پڑھ کے سویا ہو ہمارے روٹین کے حساب سے, جیسے 12 بجے کوئی سویا صبح کی نماز کے وقت اٹھ گیا تو 4 گھنٹے 6 گھنٹے, بس 6 گھنٹے تو زیادہ کبھی سونے والا سویا بھی نہیں ہوگا. لیکن اس کے مقابلے میں سینکڑوں سارے اصحابِ کہف سوئے, نفس نہ بک سکا, یہ چند گھنٹے سو گیا. ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ, کچھ ایسے بھی بندے ہیں جو رضا الہی کی خاطر نفس کو دیکھتے. تو یہ ہے ذہن کی دنیا کی نیت کیسی تھی, عمل نہیں دیکھا جائے گا نیت دیکھا جائے گا. اسی لیے چھوٹے بچے جو مر جاتے ہیں کس دن آپ کو گرد سے دوزخ میں ڈالے گی کافی کے بچے, یا مومن کا بچہ جس نے کبھی نماز نہ پڑھی وہ کس دن آپ کو دوزخ میں ڈالے جائے. ایسے بچے جن کی عقل انڈیولپ ہو ان کو سزا نہیں دی جائے گی, اس کا کرم ہے. ممکن ہے کہ کافروں کے بچوں کو آپ کا غلام بنا کے غلم نام دے کے جنت میں بھیج دے. یا یہ جو جنگلوں میں سہماؤں میں رہتے ہیں جس میں آپ کے کوئی مبلغ آج تک پہنچا ہی نہیں, ہر مبلغ گنہگار کا ہوگا کہ تم نے دین حق کیوں نہ پہنچایا جبکہ ہم نے تمہیں امریکہ پہنچا دیا. یا کوئی اقتصادی بحران کی بنا پر یہاں نہیں بھیجے گئے, یہ اللہ کے انتظام کی بنا پر بھیجے گئے تاکہ اس ملک میں اللہ کا نام لیا جاتا رہے. اور اگر آپ بھی اسی کلچر میں رہیں گے تو پھر آپ کا یہ آنا ثواب کے بجائے سوال ہوگا. ہم نے تو تمہیں ہدایت کے لیے بھیجا تھا, تم گم ہو گئے, اور جو بھول گئے ان سے الٹا سوال ہوگا. اس لیے کہ ہجرت ثواب ہے اگر کمال کی خاطر, اور ہجرت عذاب ہے اگر زوال کی خاطر. وطن کو چھوڑنا مبارک ہے اس لیے کہ کبھی کبھی وطن کا چھوڑنا الہی اسباب کے تحت ہوتا ہے, اس کو قدرت بھیجتی ہے. امام جعفر نے صادق علیہ السلام ایک طرح سے گزرنا ہے, کسی مرد مومن نے مولا کی طرف اشارہ کر کے کہا مولا اس قریے میں آپ کے سارے چاہنے والے موجود ہیں, سارے آپ کے مہم رہتے ہیں اس گاؤں کے اندر. امام نے کہا پالنے والے اس گاؤں والوں کو منتشر کر دے, یہ گاؤں بھی کیوں بڑے انہیں ہٹا دے یہاں سے. آگے گئے مولا اس قریے میں سارے بدماش ایک بندر وہاں بھی مسلم کے لوگ, کہا یا اللہ ان سب کو ایک جگہ جمع رکھ. اب دوستوں نے کہا مولا ہماری سننے نہیں آیا, جو دوست رہ رہے تھے اسٹان سے ان کے لیے آپ نے دعا کی کہ اللہ کا یہ سب کو منتشر کر دے, اور جہاں یہ سارے بدمان ایک جگہ اکٹھا تھے آپ نے کہا کہ نہیں اسی گاؤں میں رہے, سب سمجھ نہیں آیا. کہا یہ دوست منتشر ہو جائیں گے تو ہمارا پیغام دنیا میں پہنچائیں گے, یہ دشمن منتشر ہو گئے یہ شدالت پھیلائیں گے, لہٰذا ہم نے دعا مانگی گئی کہ گاؤں میں سارے گئے اور یہ منتشر ہو جائیں. تو آپ جو وطن چھوڑ کے یہاں پر آئے ہیں امام کی دعا کی, اب جب یہاں پر آئے ہیں تو پیغام بدل دیجیے, انداز بدل. اس لیے کہ آپ جو جس ریچول اور جس رسم و رواج کے پابند ہیں وہ آپ کی ماؤں نے باپ نے کلچر نے محلے نے گاؤں نے علاقوں نے بخشا ہے, اب جب یہاں پر آئے ہیں تو یہ نئی نسل آپ کے قابو سے باہر ہے, انہوں نے آپ کے کھانے کھانے چھوڑ دیے چپس کھانے لگے. یہ نہیں جانتے کہ قورمہ کیا ہے پلاؤ کیا ہے بھناوا کیا ہے رکابی گوشت کیا ہے رومالٹی گوشت کیا ہے. تو جب کھانے کے انداز بدل دیے لباس کے طریقے بدل دیے گفتگو بدل دی لہجے بدل دیے تو سمجھانے کا آپ بھی ڈھنگ بدل دی. اگر آپ نے ان کو اپنے طریقے سے سمجھایا تو ان کی سمجھ میں نہیں آتا, آ جاتے ہیں آپ کو مگر اندر سے بےقوف سمجھتے ہیں. لندن میں
76-77 में हमने सर्वे कराया कि ये बच्चे आपको क्या समझते हैं। तो उन्होंने कहा कि ये पागल लोग हैं, रिचुअल पे जान देते हैं और हमें भी उसी रिचुअल पर करने के लिए कहते हैं। ये मौलवी क्या पढ़ता है मेंबर पे, हमारी सर में कुछ नहीं आता। ये क्या करते हैं लोग अजा खानों में, हमारी सर में कुछ नहीं आता। बेकार है, हम चुप यूं हैं कि इनकी औलाद है। ये अक्सरियत थी सिख में लंदन के मदरसा जाफरिया के अंदर। अब कल के बच्चे आज चने बुलुक तक पहुंच चुके हैं। आपने स्टाइल बदला, समझाने का तरीका बदला, अपने रस्म और रिवाज इनके लिहाज से बदले। मैं जलूस का मुमकिन नहीं, जलूस निकले, मगर जलूस है क्या चीज? पैगाम हुसैनी को वहां तक पहुंचाना जो लोग हमारे अल्लाह खानों में नहीं आ सकते। पैगाम पहुंचाने ही के लिए तो जुलूस निकाला। इन्होंने फतवा लगाया कि देखना मत जुलूस को निकाल टूट जाएगा। हमने इतने लंबे लंबे अलम लगा दिया, लो देखो तोड़ो। जमाने के तहत हमारी अजा बदल की गई, मुल्कों के रस्म और रिवाज के तहत अंदाजे आजादारी बदलता चला गया। लिहाजा जब आप जुलूस निकाले तो जुलूस पैगाम है दुनिया को, पैगाम हुसैनी। आप यहां से लेके वहां तक उर्दू का एक मिसरा पढ़ते चले गए, इनकी समझ में कुछ नहीं आया कि ये लोग क्या हैं। और अगर बराबर में तबलीग खतरनाक किस्म की जारी है, शेडिस्ट हैं, फंडामेंटलिस्ट हैं, टेररिस्ट हैं, दिल आजार हैं, जिसम को नुकसान यूं पहुंचाते हैं ताकि बम बम की ये कूद पड़े, सुसाइड बम उन्होंने ईजाद किया है। बाद में अंदाजा लगाया कि दुनिया जब गलत बहकाने के लिए तैयार हो तो आपको अंदाज बदल देना चाहिए। बल्कि मैनचेस्टर में जुलूस नजर निकला था, एक बहुत बड़ा आलम उस पर सुलझना की तस्वीर बनी हुई थी। मैं नजदीक खड़ा हुआ था, एक अंग्रेज पूछता है मुसलमान की लंबी दाढ़ी पूछ के कि ये घोड़े की तस्वीर क्यों है। उस मौलवी ने हिदायत की कि ये घोड़े के पुजारी हैं, वर्षिप ऑफ हाउस, तो ये हाउस की पूजा करते हैं। तो अगर आपके जुलूस अदा से सवाल पैदा हो रहा है कि ये कौन है, तो आप रुक के समझाइए, गुजर न जाए, तबलीग का अंदाज बदल दीजिए, रुख बदल दीजिए। अपने अदा खानों में जिस तरह का हो सके का मातम करो, मातम करो। लेकिन जब बाहर की दुनिया में जाओ तो शरीयत का एक हुक्म यह है कि तुमको देख के दुनिया मजाक न उड़ाए। तो लिहाजा जब तक के नई नस्ल को यहां के दिमाग में जो अंदाज है तकदीस का कि ये मुकद्दस किसको समझते हैं, हम हिंदुस्तान में आए तो हमने हिंदुओं का ख्याल किया या नहीं किया। ये मुकद्दस किसको समझते हैं, हमने वही तरीके इस्तेमाल किए कि ये दशहरा का जुलूस निकाल के हम भी जुलूस निकाले, ये करते हैं हम भी ये करें, ये करते हैं। क्यों कि तबलीग का तरीका यह था कि जिसकी निगाहों में जो चीज काबिल एतबार है उस एतबार को बाकी रखना चाहिए। जुलूस निकाला, रमजान का जमाना है, आप पान खाते हुए याली करते चले जा रहे हैं, किसमें तबलीग किया है? जुलूस आजा फिर रांची की सड़कें, बंबई की सड़कें, मातम करने वाले और कहते हैं, हंस रहे हैं, रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं, टिक्का कबाब खा रहे हैं, हंसते हंसते मातम कर रहे हैं, किसका नाम लिया? पैगाम कहां पहुंचा? अगर ये पैगाम हुसैन ने आपने न पहुंचाया तो सबकी जिम्मेदारी शर्म आपके ऊपर होगी। इसलिए कि आप ये नहीं कह सकते हमारा मौलवी ऐसा है, हमारा मौलवी चाहिए। मौलवी तो समाज की क्रीम होता है, जैसे दूध होगा वैसी क्रीम होगा। दूध अगर सफेद है तो क्रीम भी सफेद होगी। ये कैसे मुमकिन है कि समाज तो बेकरम हो और पैदा हो अब्दुल करीम? ये ना तो जैसी सोसाइटी होगी उसी का नतीजा परिश्रम होगी। तो अगर आपने आलिम दीन को जहीन को बनाया तो जहीन की तवक्को रखी, और अगर ये तीन ने मजबूर होकर मौलवियत इख्तियार की है या पांचवी छठी क्लास में जो फेल हो जाए और वो मौलवी बन जाए,
تو قصور سماج کا ہے مولوی کا نہیں. تو لہذا جب تک کہ انٹلیکچل آپ خود پیدا نہ کریں اپنے اور اس کے لیے شور بچار نہ کریں کہ ہماری نئی نسلوں کی ہدایت کا سامان کیسے ہو. میں نے بات کہی تھی لندن میں بہت دن پہلے, لوگ ناگوار مجھے عجیب سی بات سننی پڑی. میں نے کہا کہ آپ نے لندن کے قدم قدم پر چرچ خریدے ہیں, یہ چرچ کیا ہے؟ جو انگریز جس ملک کو یا شہر کو فتح کرتا اور لوگ کے لیے بھی آتا احساس جرم کی بنا پر وہ ایک چرچ بنا دیتا. انگریزوں نے دولت لوٹ کے چرچ بنائے, ذہن نہیں بنا. نتیجہ یہ ہوا کہ نئی نسلوں نے ان چرچوں کو پیش کھایا جو باپ دادا نے خریدے تھے. خدا کا شکر ہے کہ آپ سینٹر خرید رہے ہیں, مبارک ہو آپ کو, بہت پیارا سینٹر. لیکن جب تک کہ سینٹر میں نئے ذہن کی تشکیل نہ ہو, نئے تبلیغ کے عنوان نہ ہو, ہر چیز کو آپ یہ کہہ کے من گزر جائیے بچہ کیا کر لے گا, نظر ہے تو بتائیے کہ نظر کے معنی کیا ہے, الگ تو چونا ہے تو بتائیے کہ الگ کے چونے کے معنی کیا ہے, اگر آپ نے سبھی لگائی ہے تو معنی بتائیے کہ سبھی کیا ہے, تبرک بتا ہے تو مفہوم بتائیے کہ تبرک ہے کیا چیز. ایک ایک چیز کو آپ بچے کو سمجھائیے, اس لیے کہ آپ کا بچہ انڈیا پاکستان کا پروردہ نہیں ہے, یہ اس ملک کے بچے ہیں. جہاں ان کو بولنے اور اعتراض کرو اس کوشچنی اسکول سے شروع کی جاتی ہے, تو مطمئن ہو کے آپ بچوں کو نہ چھوڑے ورنہ سرمایہ محفوظ اگر غلط ہو گیا تو انتہائی افسوس. بچے کے لیے سب سے ضرورت اس بات کی ہے کہ اسے وقت ماں بھی دے اور باپ بھی دے. ہے ہمارے پاس وقت نہیں, جب اپنے ملکوں سے آ کر فیوچر بنانے کے لیے رات دن میاں بیوی کو کام کرنا پڑا, بچے چھوٹے چھوٹے تھے, لڑکے چھوٹے بچے چھوٹے, ہمارے ذہن نے کبھی سوچنے کا موقع نہیں دیا کہ یہ بچے جوان بھی ہوں گے, لڑکے بھی بڑے ہوں گے, ان پر گھر گرستے کی ضرورت ہوگی. ہم نے بغیر اپنے فیوچر کی خاطر بچوں کو ایندھن بنایا اپنی ضروریات کا. نتیجہ یہ ہوا کہ اب جو ہم اچھے کاموں میں چلے گئے اب بچوں کے ذہن جوان ہو گئے. اب رویش بدلی. مولانا آپ اس بیٹے کے لیے دعا پڑھیے. ہم یہ کہتے ہیں کہ جس کو 25 برس سے آپ نے بگاڑا ہو اس کو کون سی مناجات درست کر سکتی ہے. تو لہذا بچوں کو وقت دیجیے, ایک ایک اپنی عزاداری کے آئٹم ان کو سمجھائیے کہ آپ آل رسول کو کیوں مانتے ہیں, کیوں ان لوگوں کو پڑھیں گا, کیوں روتے ہیں, کیوں اس ادا کو باقی رکھتے ہیں. تو جب تک کہ بچے کے ذہن میں یہ مفہوم نہیں ہوگا کام نہیں بنے گا. ضرورت اس بات کی ہے کہ اداروں کی ذمہ داریاں نئی نسل پر دیں اور آپ گارجین بن کے ان کو گائیڈ کریں تاکہ ادارے چلانے کی ان کو عادت ہو اور کام مقصد. ہم نے کبھی اپنی انہوں میں ادارے نئی نسل کو نہیں دیے. اندر سے وہ کہہ رہے کہ وہاں پڑے گیا ہو کمزور کیوں ہو گئے. تو لہذا جب تک کہ یہ ذمہ داریاں منتقل نہ ہوں اور آپس کا اتحاد خلوص نہ ہو, پروجیکٹ نہ بنایا جائے, لائبریری سینٹر میں نہ ہو, سنڈے اسکولوں میں لڑکیوں کی الگ اور لڑکوں کی الگ ڈبیٹ نہ کرائی جائے, ایک ایک سبجیکٹ کے اوپر سمپوزیم اور سیمینار نہ ہو, اس نئے ملک میں نئے ذہن کے لیے ہماری کوئی رسم کارگر ثابت نہ ہو. 30 سال سے ہم عزاداری کر رہے ہیں, ہم نے نئی نسل کو تیار کیا اس کا, کیونکہ میں نے عرض کیا کہ ہمیں اپنی تعمیر نو کی ضرورت تھی, کار خریدنی تھی, بنگلہ خریدنا تھا, کاروبار ڈیولپ کرنا تھا, ہمیں فرصت نہیں ملی, بچے جمع. لہذا آج بھی وقت ہے اس بات کا کہ جب تک کہ کنورژن نہ ہو آپ کے یہاں کبھی تبدیل نہیں ہو سکتی. نئی نسلیں کب کنٹرول میں آئیں گی؟ جب کسی پاؤنڈ ٹینک میں رننگ واٹر ان اینڈ آؤٹ ہو, وہی پانی صاف ستھرا ہوگا جس کی نکاسی اور درآمد و برآمد کھلی ہوئی.
جن قوموں کے اندر یہاں کے نئے لوگ داخل نہ ہوں گے, یہاں کے امریکن جب تک کے کنورژن نہ ہوں گے, ہم کبھی بھی اس بات کو قوم کو چھیڑا نہیں سکتے. لندن کی مثال میں نے, چونکہ میری زندگی زیادہ تر وہاں پر مجلس پڑھنے میں نہیں زندگی کو سمجھنے لگی ہے, تو وہاں سب سے بڑی بات یہ ہی تھی کہ ہم نے کنورژن روک دیا. میں یہاں البنی نیو یارک کے پاس میرے ہوسٹ ان کے گھر کے برابر میں چل رہا, اس میں مصر کا ایک مبلغ آتا, زیادہ پڑھا لکھا نہیں تھا, سنڈے سروس کے بعد وہ اسی کی رسٹنٹ کو ایڈریس کرتا اور ہر ہفتے دو یا تین رسٹنٹ مسلمان ہو جاتے. میرے دل میں احساس پیدا ہوا ہم کیوں نہیں کر سکتے, اس لیے کہ ہم کنورژن کے قائل نہ رہے. اسی واسطے ہم نے اپنے علاقے میں تبرائی ماحول پیدا کر دیا تاکہ اگر بدقسمتی سے کوئی دوست آ بھی گیا ہے کسی کے ساتھ تو اس کے اتنے جوتے مارو کہ کم وقت پھر نسلوں کو وصیت کر جائے کہ ہر جگہ جانا کسی کیا دوست کے تبرائی میں کرتا ہے. اس لیے کہ بچپن سے وہ ان کی حکومتوں کا قصہ سن کے آیا, اسے یقین نہیں ہے کہ یہ سب کچھ ہوا. تو لہٰذا ہمارے یہاں لندن میں صاحب ایک مسلمان نے شادی کر لی, ایک جنہیں پڑھا لکھا ذہن شریف نفس انسان مجھ سے کہنے لگا کہ مولانا میں کنورژن میرا غلط ہوا. کیوں کہا کہ میں لندن پہ یہ آپ کی کمیونٹی کے لوگ انگریزی میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں لیکن جب میں آ جاتا ہوں تو فوراً ہی اردو میں بات کرنے شروع کر دیتے ہیں. مجھے ممبر نہیں بنایا چونکہ میں جمی کا ہوں اور یہ بلال پر اور جون پر ہوتے ہیں اور میرے کالے رنگ کو ذلت کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں, میری بیوی پر تھو تھو کرتے ہیں کہ اس نے مجھ سے شادی کیوں کی. تو بھی تو آپ نے محسوس کیا کہ یہاں پر کنورژن جو ہے عجیب و غریب انداز کا ہے کہ ہم قائل نہ رہے. جسمین ایک لڑکی لڑکی کی عمر تھی 50 برس کی, لندن میں شیعہ ہو گئی. جب شیعہ ہو گئی تو وہ مجلسوں میں جاتی رہی. ہر چند ہم ترجیح کرتے تھے عورتوں کے لیے, ان کا خدا کے واسطے ازا خانے میں پرفیوم لگا کے بتایا, نیل پالش سے وضو نہیں ہوتا, غسل نہیں ہوتا, پھر یہ تبرک کا رضا اور ماتم یہ سب نہیں جاتا. اس نے جو ہدایت شروع کی اسکارف پہن کے تو پتا چلا کہ اب ہر عورت اسکارف پہنے گئے. ربی کون مبلغ آ گیا, کہا مبلغ تو نہیں مبلغہ ہے, جیسمین اب یاسمین ہو گئی ہے, اسی کی پھیلائی ہوئی یہ خوشبو ہے. پاپا محسوس کیا کہ ایک کنورٹڈ مسلم جتنا پکا مذہبی ہوتا ہے. کیا ہم نے اپنے بچے تیار کیے کہ اپنے دوستوں کو قریب بلا؟ نہیں. کیوں؟ ہم جب یہ نہیں سمجھتے ہم دوستوں کی سو کنورٹ کریں. ایک روایت سن لیجیے اور پھر میں بسات کی طرف آتا ہوں, دیر ہو گئی. میں نے مرشد آباد کے نواب قاضی علی خان مرحوم سے ایک مرتبہ یہ سوال کیا, ہو سکتا ہے مرشد آباد کے یہاں پر ہوں. میں نے سال ہمیشہ مغل پیریڈ میں بنگال کا گورنر یا وائسرائے ہمیشہ شیعہ ہوتا تھا. اگر مغل بادشاہ نے اپنے سگے بیٹے کو بھی وائسرائے بنا کے بھیجا ہے بردوان میں تو بردوان پہنچتے پہنچتے وہ شیعہ ہو جاتا تھا. ہمیشہ بنگال کا گورنر شیعہ رہا ہر دور. سمجھ میں نہیں آتا کہ بنگال میں شیعہ کیوں نہ ہوئے, کوئی کنورٹڈ بنگالی شیعہ نظر نہیں آتا. چند تھے ہمارے جوانی کے زمانے میں, جب میں میٹرک میں پڑھتا تھا تو ایک وزٹنگ ٹیچر کی حیثیت سے میں اسکول سے جاتا تھا دوا لے کے, تو وہاں مشکل سے 3,000 یا 4,000 شیعہ تھے, اب تو ماشاء اللہ 30-35 ہزار. تو میں نے اس سے پوچھا کہ یہ شیعہ کیوں نہیں, جبکہ آپ ہیڈ آف اسٹیٹ آپ شیعہ. تو انہوں نے جو کاظم علی خان مرحوم نے جواب دیا وہ عبرت کے لیے کہا دیا, ویل یو نو کہ بنگالی لوگ کالا کالا ہوتا ہے, دبلا پتلا ہوتا ہے, ہم نہیں چاہتا تھا کہ یہ کالا کالا مسلمان شیعہ ہو جائے. گورا ہینڈسم بیوٹیفل مینس یو نو ایز وی بلانگ ٹو اے ویری بیوٹیفل سوسائٹی. جہاں یہ مینٹلٹی ہو کہ کنورژن روک دو, اور یہ کہ ہم نے تبلیغ دین سے غفلت کر دی جبکہ یہ مذہب تبلیغ دین کے لیے آیا تھا. جب کربلا کے ہنگامے میں تبلیغ نہ رکی اور پیغام حسینی
پہنچایا جاتا رہا ہو ان لوگوں کے بھی ذریعے جو پیغام پہنچانے لائے، لیکن انہوں نے پیغام حسینی پہنچایا. آج جس بی بی کی شہادت سے رات منسوب ہے، اس سے کہا گیا کہ تابوت اٹھا، اس لیے نہیں اٹھے گا کہ تابوت اٹھایا گیا تھا، اس لیے اٹھے گا کہ اس کا تابوت نہیں ہے. جس کو موت تو آئی مگر تابوت بنانے والے ایک 4 برس کی بچی جو حسین کے ساتھ ساتھ مصیبتوں اتنا سردوں کے کسی نے امام سجاد سے پوچھا کہ مولا آپ کی ساری بہنوں کے نام فاطمہ بھی ہیں، تو امام نے فرمایا تھا کہ میرے باپ کو 2 ناموں سے بے پناہ پیار تھا، علی اور فاطمہ. جتنے بیٹے پیدا ہوئے امام حسین کے سب کے نام علی، جتنی بیٹیاں پیدا ہوں ان سب کے نام فاطمہ. ماؤں کی نسبت سے بڑی اور چھوٹی سمجھ لیجیے، نام فاطمہ تک کبرا یوں کہی گئی کہ بڑی بیٹی. نام فاطمہ سکینہ، عجیب بات ہے، سکینہ گھر بھر کی تسکین کا سبب. لہذا فاطمہ کے پکارنے کا نام سکینہ ہے. اتنی لاڈلی اور چہیتی بیٹی امام کی کوئی نہ تھی جتنی سکینہ. اتنی روایتیں مشہور تھی کہ باپ کے سینے پہ سونے والی کہ یزید نے بھی شمر سے جو پوچھا کہ یہ وہی سکینہ ہے جو باپ کے سینے پہ سونے. سغرا نام فاطمہ کبرا کے مقابلے میں سغرا. سمجھ نہیں آتا کہ امام حسین نے سب بیٹیوں کو ساتھ لیا، فاطمہ سغرا کہیے بیمار. تو بیمار تو سید سجاد بھی تھے، ان کو ساتھ کیوں لیا؟ مگر جب امام صادق نے وجہ بتائی تو کلیجہ منہ کو آ جاتا کہ جناب فاطمہ سغرا کے امام حسین اپنے ساتھ لے جانا نہیں چاہتے تھے. کیوں؟ امام فرماتے ہیں کہ جناب سغرا ہم شکل فاطمہ کے ضرورت اس قدر فاطمہ سے مشابہت تھی کہ حسین فاطمہ کے پردے کا لحاظ رکھتے ہوئے جناب سغرا کو اپنے ساتھ نہیں آئے کہ یہ دل کو دیکھ کر وہ رسول یاد آ جائے. تاریخی میں جب کفن پہنایا گیا بابو تیار ہوا اور تاریخ کے جنازے کو اٹھایا جائے، مطلب حسین بے قابو ہو گیا. آگے بڑھ کے کہتے ہیں ماں بس ایک مرتبہ مجھے کلیجے سے لگا کے بیان بند کفن کیوں گیا سنتلا سا آیا فاطمہ کے جنازے میں بند کفن کیوں گیا حسین جبے بھی گئے جو حسین روتے رہے تو ایک مرتبہ علی آہستہ آگے بڑھے حسین وہ ساتھی کو اجازت دے دے ماں کو جانے دو. بڑی شفقتوں سے کلیجے سے لگا کے علی نے بجایا بچوں کو بزرگوں کے جنازے سے اسی طرح لگایا جاتا ہے. وہ تو بد نصیب بیٹی تھی کوئی جو باپ کے جنازے سے لپٹی کسی نے پیار سے نہیں اٹھایا چمن کے ٹماٹروں سے. تاریخ کا جملہ سمجھ اس قدر حسین چاہتے تھے ماں کو. ایک مرتبہ اسامہ بن زید صحابی رسول کے غلام کے بیٹے جس کو رسول نے علم دے کے بھیجا تھا مسجد رسول میں بیٹھے ہوئے اور مروان لہی منبر پر بیٹھ کے سامنے لاجبہ کلمات کہنا. ایک مرتبہ اسامہ سے برداشت نہ ہو سکا، قائل ہو گئے
اور ایک ایک صحابی کے چہرے پر لانت پڑتی ہے، وہ شرم نہیں آتی۔ جس ممبر پہ علی کے فضائل بیان کرتے تھے، آج اسی ممبر پر یہ مروانے لئی، یہ حکم کے نالائق اولاد، اور تم سب کے سامنے علی کی توہین کرے، تم سب دیکھتے رہے۔ ایک مرتبہ اسامہ بن زید نے امام حسن کی طرف کو دیکھا، آنکھوں میں آنسو، شکوا زبان سے نہیں آنکھوں سے ہو گئے، مولا آپ کی موجودگی میں بات کی شرم نہیں پڑتی۔ یہ کہہ کے اسامہ روتے ہوئے چیختے ہوئے آل رسول کے گھر میں پہنچے، جہاں حسین بیٹھے ہوئے۔ اسامہ جا کے امام حسین سے لبک کر رہے ہیں، امام حسین گفتہ ہے کہ اسامہ کیا ہوا؟ کہا مولا زندہ رہ گیا میں، کہا کہ میں اپنے کانوں سے سنوں علی کی شان میں ناظر کلمہ، مولا آپ کے باپ کی توہین ہو رہی ہے۔ امام حسن بیٹھے ہوئے، امام حسین نے تلوار نکالی، ننگے پیر دوڑتے ہوئے مسجد رسول میں آئے، صحابہ کرام کو رکھ ہٹاتے ہوئے منبر پہ آ گئے، گریبان پکڑا، مروان کو زمین پر دے مارا، اس کی پکڑی سے گلا اس کا دبا دیا، مروان کی آنکھیں باہر آ گئیں، ایک جملہ کہا، حسن حسن مجھے بچا لو۔ امام حسن آگے نہیں بڑھے، حسن مجھے بچا لو۔ امام حسن آگے نہیں بڑھے، کیوں نہ بدل دیا مروان نے، حسن تمہیں فاطمہ کا سلام۔ حسن دوڑ کے حسین کے سر دیکھ، اے بھائی بس میں حسین کا دیکھ رہا ہوں، چھوڑ دو زندہ نہیں چھوڑنا میرے باپ کی تو، حسین ماں کا بس مروان نے ماں کا سر کا بھر کر بھیا میری جب تم ایمان میں وقت ہو گئی ہے ذمہ داریاں تم تک منتقل ہو جائے گا، ایمان حسن ایمان حسین کو لے کے آیا کربلا اجڑ گئی، زہرہ کی ہڈی برباد ہو گئی، حسین نے مظلوم کا سر قلم ہو گیا، لاش پامال ہو گئی۔ شام کا وقت ہوا، زینب نے بچوں کو جمع کیا، آؤ بچوں حسین کی خدمت میں چلے، چھوٹے چھوٹے بچے حسین کی خدمت میں، جب سلاش پر پہنچی جس کا تجربہ ہو چکا تھا، بھیا بھیا زینب آئی ہے، اے حسین زینب آئی ہے، اے حسین اٹھو، زینب تیزی چلی جاتی ہے مگر لاش میں کوئی تم بھی نہیں ہوگی، ایک مرتبہ زینب نے جملے بدل دیے، حسین تمہیں ماں کا سب تھا، میں نے یہ جملہ سنا تھا، لاش میں زندہ لاش آیا، آواز آئی ہے زینب خیمے میں چلی جاؤ، تم خیموں کے باہر کیوں آئی؟ زینب کہتی ہے بھیا خیمے جل گئے، اب زینب کیوں کے سر پہ کوئی سایہ نہیں ہے؟ ادھر زینب اس راستے کی خاطر کربلا سے چلی خیموں کی طرف، حسین حسین حسین، اور حسین کے کٹے ہوئے گلے سے آواز آ رہی تھی، زینب زینب زینب، اور ساتھ ہی ساتھ وہ چھوٹی سی بچی سکینہ کبھی خوبی کے ساتھ چلتی، کبھی پلٹ کے باپ کے چہرے کی طرف دیکھ لیتی، ارے بابا آپ کے جانے کے بعد میری بال نہ اتار، اتنی مظلوم بیٹی کربلا سے وادی شام تک جانے والی، جب کوئی کہاں چلا گیا تو سکینہ یاد کرتی مدینے والوں، ارے تم میں کوئی مدینے والا نہیں ہے تو مجھے بچا لو، جب سکینہ کو پیاس لے کے آگا دیتے بچوں کو دیکھ کے، ارے میں سکینہ حسین کی بیٹی ہوں، تم نے کوئی قریش کا مدینے کا رہنے والا ہوں، ارے مجھے بڑی پیاس لگ رہی ہے، مدینے کو چاہنے والی کسی بچے نے نہیں کہا، حسین وقت رخصت جب چلے ہیں تو سکینہ نے یہی کہا ہے، بابا جان آج جائیے مگر ہمیں مدینہ چھوڑ دیں۔ سکینہ صبر کر بیٹی، دل چاہتا ہے کہ میں یہ کہہ دوں کہ زندان شام میں ایک سال گزر گیا، سکینہ درِ زندہ پہ کھڑی رہی تھی، ایک دن سکینہ نے آسمان کی طرف دیکھا، کیا دیکھتی ہے؟ کچھ پرندے شام کے افق میں اٹھے چلے جا رہے ہیں، سکینہ پوچھتی پھوپھی اماں یہ پرندے کہاں جا رہے ہیں، پھوپھی کہاں بیٹی شام ہوئی ہے؟
چاہنے والی سکینہ رات کو پیٹ کے اٹھی. زندان شاہ اندھیرا چھایا ہوا, سوتی سوتی سکینہ اٹھی, رونے لگی, بابا اے میرے بابا, اے میرے بابا, یہ تو خبر لینے کے لیے نہیں آئے کہ سکینہ کس حال میں ہے. زینب قریب پہنچی, سکینہ خیر تو ہے؟ کہا پپی اما میرے بابا زندہ ہو گئے, میرے بابا زخمی نہیں ہے, میرے بابا کا سب کرم نہیں کیا, میرے بابا زندہ ہیں, مجھے گود میں لینے کے لیے آئے. میرے بابا زندہ ہو گئے پپی اما. زینب رونے لگی, سجان سکینہ نے خواب میں اپنے بابا دیکھ لیا, مگر اب سکینہ کو کہے میرے بابا, اے میرے بابا مجھے لے جاؤ, اے میرے بابا مجھے لے جاؤ. زینب تجھے سے یہ سجاد دروغہ زندہ سے کہنا کہ تھوڑی دیر کے لیے سارے مانے مجھلوں لا دے تاکہ بچی کو سکونی نہیں جائے. کٹا ہوا جب سر آیا اور سکینہ کے ہاتھوں میں باپ کے پر کٹا ہوا سر دے کر چیز پڑی سکینہ, اے بابا یہ تمہیں قتل کر دیا, ارے بابا مجھے زندہ تھے, اے میرے بابا یہ کہہ کے سکینہ رخساروں پہ تمہارے جہاں تک تباہ کر دے اے میرے بابا, میرے تماچے مارے, میرے کانوں کی بالیاں اتار دی, اے بابا میرے گلے میں رسم باندھ دی, بابا کوئی پھٹکیا مجھے نہیں دیتا تھا, آج کے بعد کے دن مجھے پھٹکیا مجھے مارا ہے. یہ بابا سب نے دیکھ کے چلی گئی, خاموش ہو گئی سکینہ, تھک گئی شاید. رہنے والے بولے, ارے مطلب کہتے ہیں سکینہ تھک گئی, اے بیٹی یہ سر حسین ہمیں دے دو, ہم بھی اپنے ماں جائے کا ماتم کر لیں. کوئی جواب نہیں ملا. ایک مرتبہ زینب آگے بڑھی, سکینہ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھے, لفظوں کو ٹٹولا, بین اللہ اے سجاد, ارے بس رونے لگی, آپ خاموش ہو گئی سکینہ, اپنے رخسالوں کو باپ کے لبوں پر رکھتے ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی. ایک مرتبہ زندہ نے چاند میں کوہرام مچا, یزید کی آنکھ کھل گئی, کنیز سے پوچھا کون رو رہا ہے؟ کنیز نے کہا میر وہ جو بچی رات بھر روتی تھی اب کبھی نہیں روتی, چپ ہو گئی, ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی. یزید نے حکم دیا یہ پہرا لے جاؤ کفن کے لیے, اس بچے کو دے دینا. کنیز زینب کے پاس آئی, اے زینب, اے حسین کی بہن, امیر نے کفن چھوایا ہے. زینب نے کہا جس بچے کا باپ بے گورو کفن ہو اس بچے کو کفن کی ضرورت نہیں ہے, میں اسی خون آلود کرتے میں بیٹے کو کفن کر دوں گی. اب تاریخ کا وہ المیہ شروع ہوا, ہاتھوں میں زنجیریں, پیروں میں بیڑیاں, گلے میں آپ اور ہاتھ میں بہن کا جنازہ. یہ وہ تابوت تھا کہ جس کو اٹھانے کے لیے پیروں میں تھا, میں جب قبر کھلی بھی دیکھی, سید سجاد ایک مرتبہ قبر کے قریب آئے اور ایک مرتبہ سکینہ کو جب لحد میں اتارا تو یہ کہہ کے اتارا, اے چچا جان یہ آپ کی امانت باقی ہے, میں تو کٹے میں ہاتھ نہ اٹھا دوں, میرے سجاد میری سکینہ کو میرے ہاتھ پہ دے دو. جان سجاد ہے, بہن کا جنازہ ہے, پاس سے پانے والے سکن کو قبول کر لے, پانے والے سکینہ کی شہادت کے سخت میں ہمارے کسی بچے کو اس داد یتیم سے پانے والے دین اور دنیا میں ہماری عزت. یا حسین, یا حسین, یا حسین, یا حسین, یا حسین, کس نے